सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ اس پیغام کو لوگوں تک پہنچا کر صدقہ جاریہ کا حصہ بن جائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قرآن مجید کے 100 مختصر پیغام، پارٹ 2، نمبر 26، دوسروں کا مال بلا ضرورت خرچ نہ کرو، نمبر 27، لوگوں کے درمیان صلح کراؤ، نمبر 28، بدگمانی سے بچو، نمبر 29، غیبت نہ کرو، نمبر 30، جاسوسی نہ کرو، نمبر 31، خیرات کیا کرو، نمبر 32، غربا کو کھانا کھلایا کرو، نمبر 33، ضرورت مندوں کو تلاش کر کے ان کی مدد کیا کرو، نمبر 34، فضول خرچی نہ کیا کرو، نمبر 35، خیرات کر کے جتلایا نہ کرو، نمبر 36، مہمانوں کی عزت کیا کرو، نمبر 37، نیکی پہلے خود کرو اور پھر دوسروں کو تلقین کرو، نمبر 38، زمین پر برائی نہ پھیلایا کرو، نمبر 39، لوگوں کو مسجدوں میں داخلے سے نہ روکو، نمبر 40، صرف ان کے ساتھ لڑو جو تمہارے ساتھ لڑیں، نمبر 41، جنگ کے دوران جنگ کے آداب کا خیال رکھو، نمبر 42، جنگ کے دوران پیٹھ نہ دکھاؤ، نمبر 43، مذہب میں کوئی سختی نہیں، نمبر 44، تمام انبیاء پر ایمان لاؤ، نمبر 45، حیض کے دنوں میں مباشرت نہ کرو، نمبر 46، بچوں کو 2 سال تک ماں کا دودھ پلاؤ، نمبر 47، جنسی بدکاری سے بچو، نمبر 48، حکمرانوں کو میرٹ پر منتخب کرو، نمبر 49، کسی پر اس کی ہمت سے زیادہ بوجھ نہ ڈالو، نمبر 50، نفاق سے بچو۔ اس پیغام کو لوگوں تک پہنچا کر صدقہ جاریہ کا حصہ بن جائیں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں۔ اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔